بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر دو, نعت مشتاق احمد شائخ ندوی تمکوری. پیارے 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 آقا, سب کی آنکھوں کے تارے آقا, سارے نبیوں کے سردار, رب کے بھی وہ پیارے آقا, شاہ دنیا سرور دی ہیں سارے جگ سے نیارے آقا, سارے عالم کی وہ رحمت, امت کے دکھیارے آقا, پتھر کھا کر دی ہیں دعائیں شافی محشر پیارے آقا, آؤ ان کی راہ چلے ہم شائخ سب کے پیارے آقا.